चलाई। इमरान बात कर रहा हूँ डिस्ट्रिक्ट टंडोलायार से। मेरी शादी को 2 साल हो गए हैं, मुझे औलाद नहीं है। अच्छा जी अबरार भाई, बे औलादी का रूहानी इलाज आपको अभी अर्ज करते हैं इंशाअल्लाह। मजीद कॉल चलाइए। मोहम्मद शहबाज बल्कि शरीफी वालदा का नाम। मसला है, हम कारोबार करते हैं, अजीम जा रहा है, इतना चलता नहीं है। आगे पहले दुकान करता था, वो भी काम हमारा खाली दुकान काम करता था, वो भी खत्म हो गया आस्ता आस्ता ना। पहले काम ठीक था, आस्ता आस्ता खत्म हो गया। अच्छा जी शहबाज भाई, कारोबार नहीं चलता, अभी इस्तखारा करके आपको रूहानी इलाज अर्ज करते हैं इंशाअल्लाह। मजीद कॉल चलाइए। बात कर रहा हूँ, नुमान नाम है, वालदा का नाम आबिदा है। कारोबार के सिलसिले में आपसे ज़रा बात करनी थी कि ज़रा परेशानी है कारोबार की, इस्तखारा करके बताइएगा, कोई बंदिश तो नहीं है? अगर बंदिश है तो बराए मेहरबानी वजीफ़ा अनायत फरमाइएगा। मजीद कॉल चलाइए। मसला ये है सर, मेरी शादी को हो गया तकरीबन 1.5 साल सर। मेरी जो है ना बीवी जो है ना बीमार है 1.5 साल से। कोई कहता है जिन्नात है, कोई कहता है असरात है। बीवी का नाम मोमना, वालदा का नाम शम्स परवीन। अच्छा जी, मजीद कॉल हो तो चला दें। मेरी सिस्टर का नाम सावरा बीबी है और मेरी वालदा का नाम हमीदा बीबी है। मेरी सिस्टर की शादी को तकरीबन 2 साल हो गए हैं, उसको कोई औलाद नहीं हो रही और शादी के बाद शुगर भी हो गई है। अच्छा जी, अल्लाह पाक इन पे फज़ल करम फरमाए। इस्तखारा करके अभी रूहानी इलाज करते हैं इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। जिन जिन साईं भाई ने इस्तखारों का फरमाया, फिरासत अली भाई, कर्ज़ा काम नहीं चल रहा। अच्छा जी, सकीना बिनते समीना, इनका पढ़ाई में दिल नहीं लगता, सोते हुए झटके लगते हैं। अच्छा जी, शहबाज भाई, इनका कारोबार नहीं चल रहा। अच्छा, मोमिना बिनते शम्स, इन पर असरात बताते हैं लोग, बीमार रहती हैं। और सारा बिनते हमीदा, 2 साल शादी को हो चुके हैं, औलाद भी नहीं है, शुगर का मरज भी हो चुका है। तो जिन जिन इसाई भाई ने इस्तखारों का फरमाया, आप इस दौरान सरकार दो आलम नूर मुजस्सम शाह बनी आदम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ पढ़ते रहिए। और SMS के ज़रिए चंद हमारे पास इसाई भाइयों और इसाई बहनों के SMS आए हुए हैं इस्तखारे के लिए। तो सबसे पहले नफीस बीबी, ये बीमार रहती हैं, क्या इस्तखारे में इशारा है इनका? नफीस बीबी का इस्तखारा हुआ, इस्तखारे में कोई अमलियात और असरात का इशारा नहीं है, इस्तखारे में बीमारी का ही इशारा है। अल्लाह पाक आपको शिफाए कामला आजला और सेहत नाफिया अता फरमाए। इसके लिए आपको चाहिए कि आप इस रूहानी इलाज पे अमल कीजिए। जब भी खाना वगैरह तनावुल फरमाएँ खाएँ तो उस वक्त अल्लाह पाक का ये सिफाती नाम या वाजिदू या वाजिदू या वाजिदू ये पढ़ते रहें हर लुकमे पर, इंशाअल्लाह अज़्ज़ोजल इसकी बरकत से होगा ये कि ये खाना आपके पेट में नूर होगा और बीमारी दूर होगी इंशाअल्लाह। अच्छा जी, ये वक्कास भाई हैं, इनके जो है तो काम नहीं हो रहा, पेपर जमा करवाते हैं कोई काम नहीं बनता, तो क्या इस्तखारे में इशारा है इनके लिए? जी जी, वक्कास भाई और कंदील भाई, ये दो उन्हों का एक ही सेम मसला था ना। जी जी, तो दोनों का इस्तखारा हुआ, दोनों के इस्तखारे में कोई अमलियात असरात का इशारा तो नहीं आ रहा, वक्ती तौर पर आजमाइश का मसला है। ठीक है, अल्लाह पाक करम फरमाए और आपको इस आजमाइश से निकाले। इसके लिए आपको एक रूहानी इलाज अर्ज़ कर देते हैं, इसको समाप्त फरमा लीजिए। मेरे शेख तरीक़त अमीर सुन्नत का रिसाला चिड़िया और अंधा साहब के सफ़ा नंबर 28 पर यह रूहानी इलाज मौजूद है। गैर मकरू वक्त में 2 रकत नफल अदा कीजिए और सलाम फेरने के बाद या लतीफ़ू या लतीफ़ू या लतीफ़ू 182 टाइम्स अव्वल आखिर एक एक बार दुरूद शरीफ पढ़कर जायज़ और आसान मुलाजमत या हलाल रोज़गार मिलने के लिए दुआ कीजिए। अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ कीजिए, इंशाअल्लाह जल्द जल्द मुलाजमत मिल जाएगी। अच्छा जी, अब्दुल रशीद बिन तफसीला बीबी, जी जी, ये इनका काम है दिल नहीं लगता और वह 2-4 घंटे काम करते हैं और इनका दिल भर जाता है, तो क्या इस्तखारे में इशारा है इनका? अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक ये इनका काम में जो दिल नहीं लगता इनका काम में दिल लग जाए। अच्छा, इस्तखारा जो हुआ ना, इस्तखारे में कोई अमलियात असरात वगैरह नहीं है, नज़र बद का इशारा है अलबत्ता। अब ये कि नज़र बद के लिए तो आपको चाहिए कि चलते फिरते उठते बैठते कोई भी जायज़ काम करते ना तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ने की आदत बना लीजिए, इंशाअल्लाह अज़्ज़ोजल इसकी बरकत से नज़र नहीं लगेगी। और काम धंधे में दिल लग जाए इसके लिए या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह, ये 101 बार एक सादा कागज़ ले लीजिए, ठीक है, और उसके ऊपर ये लफ्ज़ लिखिए, ये इस्म लिखिए अल्लाह पाक का या अल्लाह 101 बार,
لکھ کر تعویذ بنا کر بازو میں باندھ لیجیے یا گلے میں پہن لیجیے، تو انشاءاللہ عزوجل اس کی برکت سے کام دھندے میں دل لگ جائے انشاءاللہ عزوجل. مزید ایس ایم ایس بھی جمع ہو چکے ہیں، جی جی، تو ان کو بھی نوٹ کیجیے. جی اس کے بعد ہم فون کالز کے استخاروں کے جوابات ہم حاصل کرتے ہیں. میرا نام مدثر رضا ہے، میری امی کا نام اللہ وسائی بی بی ہے. جی کیا میرا رشتہ خالہ کے گھر مناسب ہے؟ اچھا مدثر بھائی، آپ بھی ہمارے جو دعوت اسلامی کی جو ہاتھوں ہاتھ استخارہ سروس ہے 02134858711 اس پر رابطہ کر لیجئے، کیونکہ ہمیں مزید چند سوالات کرنے ہوتے ہیں. اچھا میرا نام عریبہ ہے، امی کا نام پروین ہے، میرے بازو میں درد ہوتا ہے ایک ماہ سے، استخارہ فرما دیں. دیکھ لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھائی میری امی کا نام آمینہ بنت سکینہ ہے، جی پلیز آپ استخارہ کر کے بتا دیں انہیں بیماری ہے یا جادو. صحیح. اچھا جی دیکھ لیتے ہیں. اچھا جی مدثر عالم، امی کا نام چاندنی، استخارہ کر دیں پلیز، بہت ضدی ہے، کھانے پینا نہیں کھاتا، بیمار رہتا ہے. جی میرا نام نسرین، والدہ کا نام شریفن بی بی، شادی کو 3 سال ہو گئے لیکن. اچھا جی اچھا اس کے حوالے سے جنہوں نے ہمیں یہ ایس ایم ایس کیا ہے، کیونکہ اس کو ہم آن ایئر کرنا مناسب نہیں سمجھتے اس ایس ایم ایس کو، تو آپ کو چاہیے کہ ہمارے دعوت اسلامی کے جو ہاتھوں ہاتھ استخارہ سروس ہے 02134858711 اس پر کسی گھر کے مرد کے ذریعے رابطہ کروا لیجئے اور وہاں سے استخارہ کر کے روحانی علاج حاصل کر لیجئے. اچھا فیصل علی، والدہ کا نام ریحانہ کوثر، میں نے گورنمنٹ جاب کے لیے اپلائی کیا ہوا ہے، بتائیے میری جاب ہوگی یا نہیں. انشاءاللہ آپ کو اس کا وظیفہ بتاتے ہیں فیصل علی بھائی کہ آپ کو اس کی جاب لگ جائے. اچھا میرا نام فریحہ ہے، میری والدہ کا نام سلیمہ ہے، جی میں بہت نفسیاتی ہوں، استخارہ کر دیجئے کیا یہ بیماری ہے یا کچھ اور. تو استخارہ کر کے روحانی علاج عرض کر دیتے ہیں انشاءاللہ عزوجل. اللہ پاک ہر قسم کی بیماری اور پریشانی دور فرمائے. جن جن اسلامی بھائیوں نے ایس ایم ایس کے ذریعے استخاروں کا فرمایا آپ درود شریف پڑھتے رہیے. اچھا جی فراست علی بھائی، قرضہ ہے، کام نہیں چل رہا، کیا استخارے میں اشارہ ہے ان کا؟ کیونکہ استخارہ کیا گیا، استخارے میں کوئی عمل بندش کے معاملات نہیں ہیں، وقتی طور سے آزمائش کا اشارہ آ رہا ہے. انہوں نے کہا کہ قرضہ بہت ہے، تو اس کے لیے میرے شیخ طریقہ تمیر اہل سنت کی معائنات کتاب مدنی پنصورہ، جی اس کے صفحہ نمبر 245 پر آپ نے قرضہ اتارنے کا ایک وظیفہ تحریر فرمایا ہے. اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک، یہ جو دعا ہے یہ ہر نماز کے بعد، پنجگانہ نماز کی پابندی کریں اور ہر نماز کے بعد 11 بار اور صبح اور شام 100 بار پڑھیے. انشاءاللہ عزوجل اگر پہاڑ کے برابر بھی قرض ہوگا تو انشاءاللہ غیبی مدد ہو جائے گی انشاءاللہ. اچھا جی پڑھائی میں دل نہیں لگ رہا، سوتے ہوئے جھٹکے لگ رہے ہیں، جی جی سکینہ بنت ثمینہ، کیا استخارے میں اشارہ آیا؟ استخارہ کیا گیا، استخارے میں ان پر نا اثرات کا اشارہ آ رہا ہے. اچھا تو گھبرانے کی بات نہیں ہے، انشاءاللہ عزوجل تعویذات اطاریہ کے بستے سے ان کے لیے تعویذات لیجئے. کاٹ کا ایک مخصوص عمل ہوتا ہے، کاٹ کا عمل کرائیے اور پانی بھی حاصل کیجئے، وہ پانی انہیں پلائیں. اس کے علاوہ میرے شیخ طریقت امیر اہل سنت کا بڑا پیارا رسالہ بیمار عابد، اس کے صفحہ نمبر 27 پر آپ نے ایک بڑا پیارا روحانی علاج تحریر فرمایا ہے. لا الہ الا اللہ 41 بار 41 times لکھ یا لکھوا کر، پلاسٹک کوٹنگ کر کے چمڑے یا ریگزین یا کپڑے میں سی کر بازو میں باندھ لے یا گلے میں پہن لے، انشاءاللہ عزوجل اثرات دور ہوں گے. انشاءاللہ جو بھی یہ اثرات کے معاملات ہیں آپ لا الہ الا اللہ یہ 41 بار کسی سادہ کاغذ پر لکھ لیں، اسے تعویذ کی طرح لپیٹ لیں، پلاسٹک کوٹنگ کر لیں، چمڑے میں سلوا لیں یا ریگزین میں سلوا لیں یا گھر میں کپڑے میں سی لیں اور وہ بچی کے دائیں ہاتھ میں باندھ دیں، انشاءاللہ اثرات دور ہو جائے. اچھا جی کسی فرد یا گھر پر جادو ہو گیا تو وہ کیا ایسا عمل کریں جس سے جادو کا اثر ختم ہو جائے؟ اس کے لیے ایک بڑا پیارا عمل ہے، یا محیی یا ممیتو، یا محیی یا ممیتو 7 بار روزانہ پڑھ کر اپنے اوپر دم کر لیا کیجئے، انشاءاللہ عزوجل جادو اثر نہیں کرے گا. سبحان اللہ. اچھا جی ابرار بھائی بے اولادی کا انہوں نے اپنا مسئلہ بیان فرمائے، صاحب اولاد ہو جائیں اس کے لیے کیا عمل کریں گے؟ اس کے لیے بڑا پیارا ایک آسان عمل ہے، میرے شیخ طریقت امیر اہل سنت کا رسالہ ہے، زندہ بیٹی کنویں میں پھینک دی، اس کے صفحہ نمبر
22 پر آپ نے ایک روحانی لا تحریر فرمایا ہے یا اولو، یا اولو 41 بار 41 ٹائمز روزانہ پڑھیے، انشاءاللہ عزوجل صاحب اولاد ہو جائیں گے. مدت ہے 40 دن، یعنی 40 دن تک روزانہ 41 بار یا اولو پڑھ لیا کریں. اچھا جی شہباز بھائی، کاروبار نہیں چلتا، استخارہ اور روحانی علاج. استخارہ کیا گیا، استخارے میں کوئی عمل بندش کے معاملات نہیں ہیں، وقتی طور سے آزمائش کا اشارہ ہے. انہوں نے کہا کاروباری پریشانی ہے، اس کے لیے ایک بڑا پیارا عمل ہے، میرے شیخ طریقت امیر اہل سنت کا رسالہ چڑیا اور اندھا سانپ، اس میں آپ نے بڑا پیارا عمل تحریر فرمایا ہے. یا وہابو، یا وہابو، یا وہابو 300 بار بعد نماز فجر پڑھیے، انشاءاللہ عزوجل روزگار کی پریشانی دور ہو جائے گی انشاءاللہ. مدت ہے 40 دن. اچھا جی مؤمنہ بنت شمس بیمار رہتی ہیں، لوگ کہتے ہیں اثرات ہیں، جنات ہیں، تو ان کا کیا استخارے میں اشارہ آیا؟ استخارہ کیا گیا، استخارے میں ان پر نظر بد کا اشارہ آ رہا ہے، تو ان کے لیے بھی تعویذات عطاریہ کے بستے سے جا کر تعویذات لے لیجئے، کارڈ کا عمل کروائیے، اور روزانہ 60 مرتبہ لا الہ الا اللہ اول آخر 11 11 بار درود پاک پڑھیں، 60 بار پڑھ کر مریض پر دم کریں اور پانی پر دم کر کے پلائیں، انشاءاللہ عزوجل نظر بد کا جو اثر ہے وہ جاتا رہے گا، انشاءاللہ طبیعت صحیح ہو جائے گی. اچھا جی سارہ بی بی، بنت حمیدہ بی بی، 2 سال شادی کو ہو گئے، اولاد بھی نہیں ہے اور شوگر کی مریضہ بھی ہیں، اللہ عزوجل انہیں صحت کاملہ آمین نافیہ عطا فرمائے. ان کا استخارہ کیا گیا، استخارے میں بیماری کا اشارہ آ رہا ہے، تو انہوں نے کہا اولاد بھی نہیں ہے اور شوگر بھی ہو گئی ہے، تو اولاد کے لیے ایک بڑا پیارا وظیفہ ہے کہ ہر نماز کے بعد 300 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کا معمول بنا لیجئے، انشاءاللہ عزوجل صاحب اولاد ہو جائیں گے. اسلامی بہن اور اسلامی بھائی یہ دونوں پڑھ سکتے ہیں انشاءاللہ. جن جن اسلامی بھائیوں کے استخارے ہوئے، یہ بات یاد رکھیں کہ استخارے سے یقینی علم حاصل نہیں ہوتا اور حقیقت حال اللہ پاک ہی جانتا ہے. چند آڈیو سوالات آپ کے فون کالز کو سلسلے میں شامل کرتے ہیں، اس کے بعد جن عیسائی بھائیوں اور عیسائی بہنوں نے ایس ایم ایس کے ذریعے استخاروں کا فرمایا، آپ کو اس کا جواب عرض کرتے ہیں انشاءاللہ. کال چلا دیجیے. میرا نام محمد اشفاق ہے، میری امی کا نام نفیسہ ہے، اور اس پیارے اسلامی بھائی عرض ہے کہ میرا کاروبار کام بہت ٹھنڈا ہے، یعنی مطلب کام ہے ہی نہیں، 1.5 ماہ ہو گئے میں فارغ بیٹھا ہوں دکان پہ، 7 ہمساؤں کا کام ہے لیکن میرا کام نہیں ہے، مہربانی کر کے میرا استخارہ کر کے مجھے بتا دیں. جی دیکھ لیتے ہیں، مزید کال چلائیے. میرے امی کا نا مسئلہ ہے سر کا، ان کا درد نہیں جا رہا سر، نماز بھی پڑھتے ہیں تب بھی نا 24 گھنٹے ہی ایسے سر گزنی کا رہتا ہے، تو ٹھیک ان کے لیے کوئی حل بتا دیں. ٹھیک ہے، والدہ کے لیے درد سر کا روحانی علاج ابھی عرض کرتے ہیں انشاءاللہ. مزید کال چلائیے. میرا نام محمد اسد نعمان ہے، اور میری والدہ کے بازو میں بہت زیادہ درد رہتا ہے، ڈاکٹروں سے دوائیاں بھی لی ہیں بہت زیادہ، اور آپ ان میری والدہ کا نام رضیہ بی بی ہے اور ان کی والدہ کا نام رشیدہ بی بی ہے، پلیز اس کا استخارہ کر کے بتا دیں اور روحانی علاج بھی بتا دیں، شکریہ. اچھا جی جی اسد نعمان بھائی، ابھی آپ کی والدہ کا استخارہ بھی کرتے ہیں اور روحانی علاج بھی عرض کرتے ہیں انشاءاللہ. مزید کال چلائیے. میرا نام محمد اصغر سر، میں کرائے کے مکان میں رہتا ہوں اور میں چاہتا ہوں کہ میرا گھر اللہ پاک جلد سے جلد کر دے، میں نے بہت کوششیں کی ہیں. اللہ پاک آپ کو جلد ذاتی مکان عطا فرمائے، آپ کو لے اسباب مہیا فرمائے، ابھی آپ کو اس کا روحانی علاج عرض کرتے ہیں انشاءاللہ. مزید کال چلا دیے. میرا نام کاشف حسین ہے، میرا سوال یہ ہے کہ میں جو بھی جانور لے کر آتا ہوں وہ تقریباً 10 یا 15 دن میں مر جاتا ہے، برائے مہربانی مجھے اس کا کوئی حل بتائیں. جی کاشف حسین بھائی، آپ کے جانور درازی عمر پائیں انشاءاللہ عزوجل، اس حوالے سے آپ کو روحانی علاج عرض کرتے ہیں. مزید کال چلائیے. نام اور ماں کا نام چمن لی، بہت کوشش کر رہے گھر بیچنے کے لیے، گھر بکرانا ہے. گھر بکنے میں رکاوٹ ہے، ابھی آپ کو گھر بک جائے اس کا روحانی علاج عرض کرتے ہیں انشاءاللہ عزوجل. مزید کال چلائیے. میرا نام محمد رضوان ہے، والدہ کا نام فرد جبی ہے. میں یہ نوٹ کرتا ہوں کہ میرا بیڈ وائبریٹ کرتا ہے اور یہ تقریباً پچھلے 15-20-25 دن سے محسوس مجھے ہو رہا ہے، اور میری والدہ محترمہ کو بھی یہ محسوس ہوا ہے، ان کا بھی بیڈ وائبریٹ کرتا ہے،
اور یہ تقریباً اکثر و بیشتر ظہر عصر کے ٹائم ہوتا ہے اور گھر کے حالات بھی خراب ہیں تو استخارہ کرتا ہے۔ جی رضوان بھائی، آپ کا استخارہ کر کے آپ کو روحانی علاج عرض کرتے ہیں انشاءاللہ۔ مزید کال چلائیے۔ میرا نام عرفان ہے، میری والدہ کا نام جمیلہ ہے اور میری نانی کا نام فرزانہ بیگم ہے۔ میری والدہ کو معدے کی تکلیف رہتی ہے، اکثر بیمار رہتی ہیں، استخارہ کر کے بتا دیں، روحانی علاج بھی بتا دیں۔ اچھا جی عرفان بھائی، اللہ پاک آپ کی والدہ محترمہ کو شفا یابی نصیب فرمائے۔ استخارہ کر کے ابھی اس کا روحانی علاج عرض کرتے ہیں، آپ کو مزید کال چلائیے۔ جی زہیب حسن، قمیض فاطمہ۔ جی کام بہت، پہلے دبئی میں بہت اچھا کام تھا، ابھی بہت کچھ سمجھ نہیں لگ رہی، بہت مشکلات آ گئی، قرضہ بھی بہت زیادہ ہو گیا، کام بھی نہیں چل رہا۔ قرضہ، کام نہیں چل رہا، زہیب حسن بھائی ابھی استخارہ کرتے ہیں، روحانی علاج آپ کو عرض کرتے ہیں انشاءاللہ۔ مزید کال چلائیے۔ میں فاروق بات کر رہا ہوں سر، حیدرآباد سے۔ بھائی جان، ہمیں معلوم کرنا تھا کہ ہمارے گھر میں کچھ پورے اسرار حالات کام ہو رہے ہیں، مطلب جیسے بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ اسے کوئی چیز رکھی ہوئی گر گئی گھر میں، اور ہم جب گھر پہ سر سے چلے آتے ہیں یعنی کہیں جاتے ہیں تو گھر بند کر کے جب آتے ہیں تو کچھ نہ کچھ، یا تو فریج بھی کھسکا ہوا ہوتا ہے، یہاں تک کہ بند کر گئے تھے غسل خانہ، اس کا نل ٹوٹ گیا اپنے آپ، عجیب سی بات ہے، اور دروازہ ایک بار ٹوٹ گیا۔ یہ عجیب سے واقعات ہمارے گھر میں ہو رہے ہیں، رہنمائی فرمائیے۔ اچھا جی فاروق بھائی، جو صورت حال بتا رہے ہیں اس سے تو یہی ظاہر ہو رہا ہے کہ گھر میں آپ کے کوئی اثرات، جنات وغیرہ کے معاملات ہیں۔ بہرحال آپ کے گھر کے اثرات اور جنات سے خلاصی کے آپ کو روحانی علاج عرض کر دیں گے انشاءاللہ۔ مزید آپ اس کے لیے اپنے گھر کا ایڈریس وغیرہ بتا کر آپ استخارہ کروا سکتے ہیں۔ ہمارے دعوت اسلامی کے ہاتھوں ہاتھ استخارہ نمبر 02134858711 پر رابطہ کر کے۔ اچھا جی اشفاق بھائی، آپ کا بھی استخارہ کر کے دیکھتے ہیں، آپ کا کام ٹھنڈا ہو گیا ہے۔ اسد نعمان بھائی، آپ کی والدہ رضیہ بی بی کے بازو میں درد ہے، ان کا بھی استخارہ کر لیتے ہیں۔ اچھا جی اس کے بعد ہمارے رضوان بھائی، بستر آپ کا ہلتا ہے، گھر کے حالات خراب ہیں، بالخصوص ظہر اور عصر کے درمیان استخارہ ہوتا ہے۔ عرفان بھائی، آپ کی والدہ جمیلہ کا بھی استخارہ کرتے ہیں، زہیب حسن بھائی آپ کا استخارہ کر کے دیکھ رہے ہیں، اور فاروق بھائی آپ کے گھر کے اثرات اور جنات سے خلاصی کے حوالے سے آپ کو روحانی علاج ہم عرض کرتے ہیں۔ اب جن عیسائی بھائیوں، عیسائی بہنوں نے بذر یا ایس ایم ایس ہم سے استخارے کروائے، آپ اپنے جوابات سماعت فرما لیجئے۔ اچھا جی مدثر بھائی، اچھا مدثر عالم، ان کا مسئلہ سماعت کیا ہوگا آپ نے؟ یہ جو ہے تو کھاتے شادی کا، ان کا مدثر وہ تھے، ان کو ان کا مطلب کہ شادی کا تھا لیکن ہے نا وہ نمبر دیا، ہاں نمبر دے دیا گیا تھا ان کو۔ تو یہ جو ہے تو مدثر عالم کو مدنی منا معلوم ہوتا ہے، یہ جو کھاتا پیتا نہیں ہے اور ضد کرتے ہیں، ضدیں کرتا ہے، جی جی بیمار بھی رہتا ہے۔ جی ٹھیک، ان کا استخارہ ہوا مدثر عالم کا نا، تو استخارے میں کوئی عملیات اور اثرات کا اشارہ نہیں ہے، نظر بد کا اشارہ ہے۔ تو نظر بد سے نجات کے لیے چاہیے کہ ان کے جو پیرنٹس ہیں وہ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ میرے شیخ طریقت امیر سنت کا رسالہ ہے، بیمار عابد، بیمار عابد کے صفحہ نمبر 43 پر یہ روحانی علاج موجود ہے، اس کو یہاں سے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ایک مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھ کر بچے کے سیدھے گال پر دم کیجیے، پھر دوسری مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھ کر الٹے گال پر دم کیجیے، اور تیسری مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھ کر اس کی پیشانی پر دم کر دیجیے، انشاءاللہ عزوجل نظر اتر جائے گی۔ شروع میں 3 بار درود شریف، 1 بار اعوذ باللہ، اور ہر بار سورۃ الکوثر سے قبل پوری بسم اللہ پڑھنی ہے۔ اچھا جی فیصل علی بھائی، یہ گورنمنٹ جاب چاہ رہے ہیں کہ ان کی ہو جائے، تو ایسا کیا عمل کریں جس سے ان کو ملازمت مل جائے، اور جیسی یہ ملازمت چاہ رہے ہیں ویسی ملازمت ان کو مل جائے؟ آمین آمین، اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک انہیں جائز اور ان کے معیار کے مطابق روزگار انہیں مل جائے، انہیں ملازمت مل جائے۔ اس کے لیے روحانی علاج، بہت پیارا روحانی علاج ہے، اس کو آپ سماعت فرما لیجیے، اور چاہے تو اس کو اپنے پاس تحریر بھی کر لیجیے۔ یا وہابو، یا وہابو 300 بار بعد نماز فجر پڑھیے، انشاءاللہ عزوجل روزگار کی پریشانی دور ہوگی، مدت علاج 40 دن ہے اس کی۔ اچھا جی ایک عیسائی بہن کا مزید میسج تھا، میرا نام فریحہ ہے، والدہ کا نام سلیمہ بی بی، نفسیاتی ہوں، استخارہ کر دیجئے، کیا یہ بیماری ہے یا کچھ؟ عموماً اس طرح کے جو ہوتے ہیں ان کو یہی ہوتا ہے، وسوسے ان کو بہت آتے ہیں، وہ ایک چیز کے بارے میں وہ سوچتے رہتے ہیں، صحیح غور کرتے رہتے ہیں، یہ کیوں ہے، کس لیے؟ صحیح، بعض کا وضو کرنے جاتے ہیں تو
یہاں کے ٹینک خالی ہو جاتا ہے، ان کا وضو نہیں ہو پاتا، وضو نہیں ہو پاتا، صحیح بات ہے، غسل کرنے جاتے ہیں تو چھت کا ٹینک خالی ہو جاتا ہے لیکن ان کا جو ہے تو وہ نہیں ہو پاتا، کوئی ہاتھ لگا دے ان کو لگتا ہے میں ناپاک ہو گیا، اس طرح کے نا ہر چیز کے اندر ان کو وسوسے وہم وغیرہ، اور وہ خود اپنے آپ کو اس بات پر وہ محسوس کرنے لگتا ہے کہ میرے کچھ اسکرو جو ہے تو وہ شاید ڈھیلے ہو چکے ہیں، تو اس طرح سے وہ خود پر وہ خود بیزار ہوتا ہے اپنی اس کیفیت سے، تو آپ مایوس نہ ہو، ہمت نہ ہارے۔ امیر اہل سنت کا ایک رسالہ ہے وسوسے اور ان کا علاج، یہ آپ مکتبۃ المدینہ سے لازمی طور پر حاصل فرما لیجئے، اس کو پڑھیے، بار بار پڑھتے رہیے انشاءاللہ عز و جل، بالخصوص یہ وسوسے یہ وہم اس طرح کی جو کیفیات ہے اس سے آپ کو نجات حاصل ہے۔ ان کے لیے تو یہ کہ یہ رسالہ ہی جو ہے نا ان کے لیے شفا کا باعث ہو جائے گا انشاءاللہ، فائدہ ہوگا ان کو، اور ساتھ ہی ساتھ یہ روحانی علاج پہ عمل بھی کر سکتے ہیں۔ استخارے میں کیا ہے؟ استخارہ جو کیا نا، استخارے میں ان کی بیماری کا اشارہ آ رہا ہے، اچھا اچھا، کوئی عملیات اثرات وغیرہ نہیں ہے، بیماری کا اشارہ ہے، اور اللہ پاک انہیں بیماری سے شفا عطا فرمائے۔ انہیں چاہیے کہ یہ ایک تو رسالہ جو آپ کو بتایا اس میں بھی روحانی علاج موجود ہیں، اور یہ اس روحانی علاج پہ بھی آپ عمل کر سکتے ہیں۔ جب بھی اس قسم کی کیفیت ہو نا تو اس وقت اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم یہ 10 مرتبہ پڑھ لیا کریں، انشاءاللہ عزوجل جو وسوسہ ہوگا وہ دور ہو جائے گا، ساتھ ہی ساتھ بسم اللہ الرحمن الرحیم ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم یہ 60 مرتبہ پڑھ کے پانی پہ دم کر کے اسی وقت پی لیجئے، اللہ نے چاہا تو شفا ہوگی۔ اچھا ٹھیک، اچھا یہ چند اور ایس ایم ایس، اچھا یہ پہلے والے میں نا ایک عریبا اور آمنہ نام کا وہ تھا، اچھا اچھا، تو وہ بھی میں عرض کر دیتا ہوں، یہ عریبا جو تھی ان کے نا بازو میں درد ہوتا تھا، تو اس کے لیے ان کا استخارہ کیا، استخارے میں عملیات اثرات وغیرہ نہیں ہیں، بیماری کا اشارہ آ رہا ہے، آپ کو چاہیے کہ آپ جو ہے اللہ پاک کا یہ صفاتی نام ہے یا مغنی، یہ ایک مرتبہ پڑھ کر ہاتھوں پر دم کر کے اپنے درد والی جگہ پر پھیل لیں، یا مغنی اول آخر دوری شریف، ایک مرتبہ یہ اسم پڑھیے، ہاتھ پر دم کیجئے اور اپنے درد والی جگہ پر پھیل لیجئے، انشاءاللہ عزوجل سکون محسوس ہوگا۔ آمنہ بنت سکینہ کا استخارہ ہوا، استخارے میں کوئی بیماری عملیات کا اشارہ نہیں آ رہا، وقتی طور پر آزمائش ہے، اللہ پاک کرم فرمائے، آسانیاں فرمائے، آپ کو چاہیے کہ آپ 9 مرتبہ اللہ پاک کا یہ صفاتی نام یا کبیرو اول آخر دوری شریف کے ساتھ پڑھ کے دم کر لیجئے، انشاءاللہ عزوجل شفا حاصل ہوگی انشاءاللہ۔ فتح مدینہ میں اذان ظہر شروع ہو چکی ہے، اللہ اکبر اللہ إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول Yeah.
صلوا على الحبيب صلى الله عليه وسلم محمد صلى الله عليه وسلم. چند مزید ایسے میں اس آپ سلسلے میں شامل کر لیتے ہیں, آپ نوٹ کرتے جائیے انشاءاللہ عزوجل ان کے جوابات لیتے ہیں, پھر اس کے بعد ویڈیو سوالات بھی آپ کے ہیں تو ویڈیو سوالات کی طرف بڑھتے ہیں. اچھا یہ فرما رہے ہیں اللہ بھلا کرے, عامر محمود والدہ کا نام نذیرہ بی بی, جی جی یہ فرما رہے ہیں عامر محمود بن نذیرہ بی بی کہ 5 سال سے نوکری نہیں مل رہی, پلیز بھائی جان استخارہ کر دیں. اگلا ہے, میری شادی میں رکاوٹ ہے, استخارہ کرنا ہے. میرا نام محمد حسان اور ماں کا نام انور بیگم ہے. ٹھیک, اچھا میرا نام ہے محمد نعیم اور میری امی کا نام ہے خاتون. میں کوئی بھی ایک کام کرتا ہوں تو دوسرا خراب ہو جاتا ہے, اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھ لیتے ہیں. میری امی کا استخارہ کرنا ہے, وہ بہت بیمار رہتی ہے, ان کا نام بختن اور ان کی امی کا نام جنتن ہے. ٹھیک ہے, دیکھ لیتے ہیں. اچھا جی, سلام, میرا نام مریم ہے, امتحان میں کامیابی نہیں ملتی, استخارہ کر کے بتائیں. ٹھیک ہے, دیکھ لیتے ہیں انشاءاللہ مزید. یہ کہ میرا نام ماہین فاطمہ ہے, والدہ کا نام رخسانہ پروین ہے, میں بیمار رہتی ہوں, میرے لیے استخارہ کر کے بتا دیجیے. اچھا جی, مزید بھی ایس ایم ایس ہمارے پاس آئے ہوئے انشاءاللہ عزوجل, آپ سب کے استخارے کر کے آپ کو وقت میں اگر گنجائش ہوئی تو استخارے بھی کریں گے اور روحانی علاج بھی عرض کریں گے انشاءاللہ. جی, اس دوران اب ہم کچھ ویڈیو سوالات اپنے سلسلے میں شامل کرتے ہیں. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. ظالم کے شر سے بچنے کا وظیفہ بتا دیجیے. جی, ظالم کے شر سے بچنے کا وظیفہ ارشاد فرما دیجیے. کتاب رسالہ مینڈک سوار بچھو, اس میں آپ نے ظالم سے بچنے کا, دشمن سے بچنے کا وظائف تحریر فرمائے. یا قوبی دو یا باسطو, یا قوبی دو یا باسطو 30 بار ہر روز پڑھیے, انشاءاللہ عز و جل دشمن پر فتح حاصل ہوگی, یعنی ظالم کے شر سے محفوظ رہے گا انشاءاللہ. جی, مزید ویڈیو سوالات چلا دیجیے. مجھے درد سر کے نجات کا وظیفہ بتا دیں. نجات کا وظیفہ, اس سے پہلے بھی ایک کال آئی ہوئی تھی درد سر کے لیے, کہ درد سر رہتا ہے, سر بھاری رہتا ہے, تو بڑا پیارا اور آسان عمل ہے. یا مجیبو, اول آخر 3 بار درود پاک پڑھیں اور 3 بار پڑھ کر جس کے سر پر دم ہو, سر میں درد ہو تو اس کے سر پر دم کر دیجئے, انشاءاللہ عزوجل درد جاتا رہے گا انشاءاللہ عزوجل. اور مزید ویڈیو سوال ہو تو چلا دیں. مرغی سے نجات کا کوئی حل بتا دیں. مرغی سے نجات کا, میرے شیخ طریقت امیر اہل سنت کا بڑا پیارا رسالہ بیمار عابد, اس میں آپ نے مرغی سے نجات کا وظیفہ تحریر فرمایا ہے, انشاءاللہ آپ کو عرض کرتے ہیں. لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ 66 بار روزانہ پڑھ کر مرغی کے مریض پر دم کیجئے, انشاءاللہ عزوجل فائدہ ہوگا. علاوہ ازی, بخار, نزلہ, زکام, کھانسی, ہر قسم کے درد اور آنکھوں کی بیماری کے لیے بھی یہ روحانی علاج مفید ہے, مدت ہے تا حصول شفا. جب تک شفا حاصل نہ ہو تو روزانہ 66 بار لا الہ الا اللہ پڑھ کر مریض پر دم کر دیا انشاءاللہ. اچھا, یہ ہمارے جو کالرز ہیں جنہوں نے کالیں کی ہیں, جی جی, ان کے بھی استخاروں کے جوابات ہم شامل کرتے ہیں. اشفاق بھائی, ان کا کام ٹھنڈا ہو گیا ہے تو کیا استخارے میں اشارہ ہے ان کے لیے؟ استخارہ کیا گیا, استخارے میں کوئی عمل بندش کے معاملات نہیں ہیں, آزمائش کا اشارہ آ رہا ہے ان کے لیے. ایک بڑا پیارا کاروبار چمکانے کا نسخہ میرے شیخ طریقت امیر اہل سنت کا رسالہ ہے, چڑیا اور اندھا صاحب, اس میں آپ نے تحریر فرمایا ہے کہ 35 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم, یہ کسی سادہ کاغذ پر آپ لکھ لیں یا لکھوا لیں اور اسے پلاسٹک کوٹنگ کر کے اپنے کاروبار کی جگہ یا دکان وغیرہ, حلال روزگار ہوا تو انشاءاللہ عزوجل
کاروبار خوب چمکے گا۔ اچھا اسد نعمان بھائی، اپنی والدہ کا بتا دے، رضیہ بی بی کے حوالے سے کہ ان کے بازو میں درد ہے، تو کیا استخارے میں اشارہ ہے ان کے؟ استخارہ کیا گیا، استخارے میں بیماری کا اشارہ آ رہا ہے۔ ان کے لیے بڑا پیارا روحانی علاج ہے۔ میرے شیخ طریقت امیر اہل سنت کی مایہ ناز کتاب مدنی پنسورہ کے صفحہ نمبر 258 پر ہے، یا غنیو یا غنیو یا غنیو، کمر میں درد ہو، جوڑوں میں درد ہو، یا جسم میں کہیں بھی درد ہو، اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے پڑھتے رہیے، انشاءاللہ درد جاتا رہے۔ اچھا اصغر بھائی، کرائے کے مکان میں رہتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو ذاتی مکان عطا فرمائے، کیا عمل ایسا کریں جس سے ان کا ذاتی مکان بن جائے، اور ہر وہ ہمارے سائیں بھائی جو بیچارے کرائے کے مکانات میں رہتے ہیں ان کا ذاتی مکان بن جائے؟ اللہ عزوجل ان کا اپنا ذاتی مکان انہیں عطا فرمائے، آسانی فرمائے ان کے لیے۔ ان کے لیے ایک بڑا پیارا وظیفہ ہے، یا سمیعو، اول آخر 11 بار درود پاک پڑھیں، اور روزانہ 100 بار جس وقت یہ وظیفہ کریں اس دوران کوئی گفتگو نہ فرمائیں، دل جمعی کے ساتھ پڑھیں، اور پھر پڑھنے کے بعد اللہ عزوجل کی بارگاہ میں دعا کریں کہ اس کی یہ برکت ہے، جو مانگے گا وہ پائے گا، سبحان اللہ۔ اچھا کاشف بھائی، جو جانور لاتے ہیں 10-12-15 دن میں مر جاتا ہے، تو کیا اس سے ان کا روحانی علاج کیا ہوگا ان کے لیے؟ اس کے لیے یہ ہے کہ یا سلامو یہ پڑھ کر جانور پر 111 بار دم کر دیا کرے۔ مزید تعویذات تاریہ کے بستے پہ مخصوص تعویذ دیے جاتے ہیں، تو رابطہ فرما کر وہاں سے جانور کے لیے تعویذ بھی لے لے۔ اچھا جی، گھر بک جانے کا، ایک کا ذاتی مکان بن جانے کے حوالے سے آپ نے دیا، اب ان کا گھر نہیں بک رہا ہے، چمن بھائی یہ، اچھا یہ فرما رہے ہیں کہ گھر بک جانے کا کوئی روحانی علاج ارشاد فرما دیجئے، جن کا ان کا مکان جو ہے وہ اچھے داموں میں بک جائے۔ جی جی، میرے شیخ طریقت امیر اہل سنت کا رسالہ ہے چڑیا اور اندھا صاحب، اس کے صفحہ نمبر 30 پر آپ نے سامان گاڑی یا گھر بکوانے کے لیے ایک بڑا پیارا عمل تحریر فرمایا ہے۔ یہ سورہ یوسف کی آیت نمبر 80 پارہ 13، فلم مستعی اسو منہ خلاصو نجیہ سے لے کر وہوا خیر الحاکمین تک یہ سورت پڑھ کر اپنے سامان یا گاڑی یا گھر پہ دم کر دیجئے، انشاءاللہ عزوجل جلد فروخت ہو جائے۔ 13 پارہ ہے سورہ یوسف ہے اور آیت نمبر 80 ہے، جی پارہ 13 ہے سورہ یوسف کی آیت نمبر 80۔ اچھا جی، اچھا محمد رضوان بن فرحت حسین، ان کے ذرا حالات اور معاملات کچھ الگ نوعیت کے ہیں، گھر میں ان کے بستر ہلتے ہیں، ان کے بھی، ان کی والدہ کے بھی، بالخصوص ظہر اور عصر کے درمیان یہ معاملات ہوتے ہیں۔ اسی طرح فاروق بھائی ہیں، انہوں نے بھی کہا تھا کہ فاروق بھائی ان کے تو مطلب اندازہ ہو ہی رہا ہے کہ گھر میں کوئی اثرات کے معاملات ہوں گے، تو جیسے ان کا بھی جو استخارہ کیا گیا ہے، تو استخارے میں جنات کی شرارت کے معاملات آ رہے ہیں، ان کے ساتھ بھی اسی طرح کا جنات کی شرارت کے معاملات ہیں۔ تو آپ دونوں کے لیے میرے شیخ طریقت امیر اہل سنت کا رسالہ مینڈک سوار بچھو، اس کے صفحہ نمبر 26 پر آپ نے ایک بڑا پیارا روحانی علاج تحریر فرمایا ہے کہ لا الہ الا اللہ 69 بار، یعنی 69 ٹائمز کاغذ پر لکھ یا لکھوا کر، فریم بنوا کر، مکان یا دکان وغیرہ میں لٹکا دیجئے، انشاءاللہ عزوجل وہاں آسیب نہیں آئے گا، اور اگر پہلے سے ہوگا تو بھاگ جائے گا۔ واہ سبحان اللہ۔ اچھا اس کے بعد زہیب حسن بھائی ہیں، قرضہ ہے، کام نہیں چل رہا ہے، کیا استخارے میں اشارہ ہے ان کے لیے؟ استخارہ کیا گیا، استخارے میں کوئی عمل بندش کے معاملات نہیں ہے، وقتی طور سے آزمائش کا اشارہ آ رہا ہے۔ ان کے لیے ایک بڑا پیارا عمل ہے، پنجگانہ نماز کی پابندی کرے، اور ہر نماز کے بعد یا ذل جلال والاکرام یہ 100 بار پڑھے، اول آخر 11 بار درود پاک پڑھے، اور انشاءاللہ عزوجل اس کی یہ برکت ہے کہ رزق حلال ملے گا اور رزق میں برکت ہوگی۔ ٹھیک ہے۔ اچھا جی، عامر محمود بھائی بن نذیرہ، 5 سال سے نوکری نہیں ملے، کیا استخارے میں اشارہ ہے ان کا؟ وہ نا تو استخارے میں کوئی عملیات اثرات کا اشارہ نہیں آ رہا ہے، وقتی طور پر آزمائش کا اشارہ ہے۔ نوکری آپ کو مل جائے اس کے لیے آپ کو چاہیے کہ ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ اللہ پاک کا یہ صفاتی نام یا ذل جلالی والاکرام پڑھ کر اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا کیجئے، اللہ نے چاہا تو آپ کو جلد روزگار مل جائے گا، روزگار کی پریشانی دور۔ اچھا جی، شادی میں رکاوٹ، حسان ماں کا نام انور بی بی، کیا اشارہ آیا؟ جی جی، حسان بھائی کا استخارہ ہوا شادی میں رکاوٹ کے حوالے سے۔ شادی میں رکاوٹ، استخارے میں کوئی عملیات اثرات وغیرہ نہیں ہیں، نظر بد کا اشارہ ہے، تو آپ کو اللہ پاک نظر بد سے نجات بھی دے، اور ساتھ ہی ساتھ آپ اس روحانی علاج پر عمل کر سکتے ہیں شادی کے لیے نا۔ صفحہ نمبر
24 مینڈک سوار بچھو میں موجود یہ روحانی علاج آپ کر سکتے ہیں. لڑکی یا لڑکے کے رشتے میں رکاوٹ ہو یا اس میں بندش کا شبہ ہو نا, تو روزانہ بعد نماز فجر با وضو ہر بار بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ سورۃ التین و تینی و زیتون والی یہ سورت ہے, آخری پارہ جو ہے نا, اماں پارہ جس کو کہتے ہیں, تیسواں پارہ اس میں موجود ہے سورۃ التین. یہ 60 مرتبہ 60 ٹائمز پڑھیے, انشاءاللہ عزوجل 40 دن کے اندر اندر کام ہو جائے گا اللہ نے چاہا انشاءاللہ. اچھا نعیم بن خاتون, جی جی, جو بھی ایک کام کرتے ہیں تو دوسرا کام ان کا بگڑ جاتا ہے, ان کا کیا معاملہ ہے؟ ان کے تمام کام بن جائیں اور ان کے ہر کام میں اللہ تعالیٰ کی مدد شامل ہو جائے, اس کے لیے ان کو چاہیے, ایک تو یہ کہ استخارہ ان کا ہوا نا تو استخارے میں عملیات اثرات وغیرہ نہیں آ رہے اور وقتی طور پر آزمائش کا اشارہ ہے. جی جی, اللہ پاک کا صفاتی نام ہے یا مقتدیرو, جی, یا مقتدیرو یا مقتدیرو. نیند سے بیدار ہونے کے بعد 20 مرتبہ 20 ٹائمز یہ پڑھ لیجئے اول آخر درود شریف کے ساتھ, اور دعا بھی کیجئے اللہ پاک کی بارگاہ میں, انشاءاللہ عزوجل اس کی برکت سے آپ کے کاموں میں مدد الہی شامل ہو جائے گی. اچھا جی, بختن بنت جنتن یہ بیمار رہتی ہیں, کیا اشارہ ہے؟ جی جی, بختن بنت جنتن اور ماہین فاطمہ بنت ماہین فاطمہ جو تھی نا, جی جی, دونوں کا استخارہ ہوا, بیماری کے حوالے سے استخارہ ہوا, استخارے میں عملیات اثرات وغیرہ نہیں ہیں, بیماری کا ہی اشارہ آ رہا ہے, ٹھیک ہے نا, تو اب ان دونوں کا روحانی علاج ایک ہی ہے, وہ سماعت فرما لیجئے, کیونکہ یہ بیماریاں آپ کی جو ہے نا وہ طویل ہیں, عرصے سے ہیں بیماری کا سلسلہ, تو چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اللہ پاک کا صفاتی نام ہے یا معیدو یا معیدو یا معیدو یا معیدو, اس کا ورد کرتے رہیے, انشاءاللہ عزوجل دائمی امراض سے نجات حاصل ہوگی, شفا حاصل ہوگی. بہت سارے ایس ایم ایس سے کالز, ایک آخری ایس ایم ایس رہ گیا تھا مریم کا کہ جن کو کامیابی نہیں ملتی امتحان میں کامیابی, اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک انہیں تمام جائز امتحان میں کامیابی نصیب فرمائے, دنیا و آخرت کے امتحانات میں کامیابی نصیب فرمائے. آپ کا استخارہ ہوا, استخارے میں اس میں کوئی عملیات اثرات وغیرہ نہیں آ رہے, وقتی طور پہ آزمائش ہے, اللہ پاک آپ کو اس آزمائش سے نکالے اور آپ کو جائز امتحان میں کامیابی نصیب فرمائے. آپ کو چاہیے کہ آپ روزانہ کسی بھی وقت جب وقت ملے اس وقت اللہ پاک کا صفاتی نام یا سمیعو یا سمیعو یا سمیعو 100 مرتبہ پڑھیے, اور یہ 100 مرتبہ پڑھنے کے دوران گفتگو نہیں کیجیے گا, اور پڑھنے کے بعد اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا کیجیے, انشاءاللہ عزوجل جائز کاموں میں کامیابی حاصل انشاءاللہ. بہت سے ایس ایم ایس رہ گئے, آپ کو چاہیے کل بھی انشاءاللہ عزوجل ہم سلسلے کے آن ایئر ہوں گے, تو آپ بالکل اسٹارٹ میں یعنی شروع کے وقت میں آپ دوبارہ ہمیں ایس ایم ایس وغیرہ سینڈ کر دیجیے گا, جنہوں نے ہمیں ایس ایم ایس کیے ہوئے ہیں اور جنہوں نے کالس کی ہوئی ہیں, آپ بھی انشاءاللہ عزوجل کل رابطہ فرما لیجیے گا, اللہ نے چاہ تو اگر وقت میں گنجائش ہوئی وسعت ہوئی تو آپ سب کے استخاروں کے اور ایس ایم ایس کے اور کالس کے ہم جوابات دینے کی کوشش کریں گے. تو اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے یا اللہ, جن جن پریشان حالوں نے, بیماروں نے, قرض داروں نے, دکھیاروں نے ہمیں کالس کی, ایس ایم ایس کے ذریعے ہم سے رابطہ کیا, ان کی تمام پریشانیاں, بیماریاں, دکھ درد دور فرما. یا اللہ, اپنے محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جملہ امت کی بے حساب بخشش و مغفرت فرما. یا اللہ پاک, تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی امت اور مسلمانان عالم جہاں جہاں کفار بدعتوار کے ظلم و ستم کا شکار ہیں, انہیں کفار بدعتوار کے ظلم و ستم سے نجات عطا فرما. یا اللہ, ان کفار بدعتوار کو نیست و نابود فرما دے. یا اللہ عزوجل, مسلمانوں کو امن و سکون عطا فرما دے. یا اللہ, ہمارے وطن عزیز کی حفاظت فرما, اندرونی اور بیرونی سازشوں اور دشمنوں سے ان کی حفاظت فرما. یا اللہ عزوجل, ہمارے وطن عزیز کو مزید استحکام عطا فرما. یا اللہ, اسلام کا بول بالا فرما, دشمنان اسلام کا منہ کالا فرما. آمین بجاہ النبی الامین, صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. چلا یا